बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टुडे वी विल डिस्कस अबाउट अयूब खान एरा, जो कि स्टार्ट हुआ है 1958 से अप टू 1969 तक। ठीक है, तो हम अयूब खान एरा की सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम अयूब खान के एरा में जितने भी इवेंट्स गुजरे थे, जितने भी डेवलपमेंटल वर्क्स हुए थे, उन तमाम को हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। But today in this video I will focus on the Ayub Khan reforms. ठीक है, so without wasting any time let's get start the topic. तो अयूब खान रिफॉर्म्स को डिस्कस करने से पहले मैं अयूब खान की थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगी। इसकी थोड़ा सा हम प्रोफाइल को अंडरस्टैंड करते हैं। ठीक है, अयूब खान जो थे ये पार्टीशन से पहले ब्रिटिश आर्मी ऑफिसर थे, जबकि पार्टीशन के बाद ये जनवरी 1951 में जनरल सर डगलस ग्रेसी को रिप्लेस करते हैं। उनकी जगह पर आते हैं एज अ कमांडर इन चीफ। ठीक है, इसके अलावा अयूब खान जो है ये फर्स्ट मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर भी थे। ठीक है, जो अयूब खान थे, दो उनका जो करियर है वो इतना ब्रिलियंट नहीं है। ठीक है, इसके अलावा ही हैड नॉट प्रीवियसली हेल्ड अ कम्बाट कमांड। उनको इतना जंगी कमान भी हासिल नहीं था, बट फिर भी अयूब खान को बहुत ज़्यादा तरजीह दी गई। इनको कई सेवरल ऑफिसर्स पर बरतरी दी गई, मीन्स दैट के उनको प्रमोशन दिए गए। सेवरल सीनियर ऑफिसर्स के बावजूद अयूब खान को प्रमोट किया गया विद डिस्टिंग्विश कैरियर्स। ठीक है, गालिबन अयूब खान को एज एन एबल एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर सेलेक्ट किया गया। इसके अलावा पॉलिटिकल एम्बिशंस में लेकिंग की वजह से, या कह ले कि लेक ऑफ पावरफुल ग्रुप बैकिंग की वजह से इनको सेलेक्ट किया गया। ठीक है, अयूब खान जो थे इनका ताल्लुक एक हम्बल फैमिली से था, एक पख्तून ट्राइब से उनका ताल्लुक था। और अयूब खान जो थे he also had a league affiliation with major internal power blocks and was therefore acceptable to all elements. अयूब खान जो थे उन्होंने अपने आप को फील्ड मार्शल का रैंक भी दिया। इसके अलावा अयूब खान ने पाकिस्तान को सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन भी बना के दिया। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अयूब खान जो थे ये 14 मई 1907 को रेहाना विलेज में पैदा हुए, जो कि हरिपुर डिस्ट्रिक्ट में वाक़या है। ठीक है, इस विलेज अगर हम इसकी फैमिली बैकग्राउंड को देखें, इनका ताल्लुक एज आई टोल्ड यू कि एक पख्तून एथनिसिटी से उनका ताल्लुक था, तरीन ट्राइब से इनका ताल्लुक था। इनके फादर का ताल्लुक भी ब्रिटिश आर्मी से इनका ताल्लुक रह चुका था। आफ्टर कंप्लीटिंग हिज प्राइमरी एजुकेशन, अयूब खान जो थे वो एनरोल्ड हुए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, बट लेफ्ट हिज स्टडीज इनकम्प्लीट एंड वाज एक्सेप्टेड इन द रॉयल मिलिट्री एकेडमी संदरस्त। ये था अयूब खान का एक ब्रीफ सा बायोग्राफी। अब हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं अयूब खान के रिफॉर्म्स को। आफ्टर कमिंग इनटू पावर, अयूब खान गवर्नमेंट जो होती है वो इंगेज हो जाती है डिफरेंट सोशियो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाने में, क्योंकि जैसे ही मिलिट्री गवर्नमेंट आती है तो वो प्रॉमिस करते हैं पब्लिक से कि हम इंटायर जो गवर्नमेंट स्ट्रक्चर है उसमें हम रिफॉर्म्स लेके आएंगे। इसके अलावा जो तमाम एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस है उससे हम करप्शन का खात्मा करेंगे। इसके अलावा जो एंटी सोशल प्रैक्टिसेस है, जो नेपोटिज्म है, ब्लैक मार्केटिंग है, स्मगलिंग है,
सोशल इवेल्स है एक्सेट्रा उसको हम ख़त्म करवाएंगे। सो फॉर दिस पर्पस क्या करते हैं कि अयूब खान इसके लिए स्ट्रिक्ट इक़दामात एडॉप्ट करते हैं ताकि इलीगल प्रैक्टिसेस को ख़त्म किया जा सके। So Ayub Khan used martial law to initiate a number of reforms that reduced the power of groups opposing him. तो वो कौन कौन से रिफॉर्म्स थे, अब वन बाय वन उसको डिस्कस करते हैं। फर्स्ट वन है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के हवाले से अगर हम बात करें तो अयूब खान का जो एरा है वो डेडिकेट ऑफ दी डेवलपमेंट कंसिडर किया जाता है, क्योंकि इनके दौर में बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ हुआ था। ठीक है, क्योंकि अयूब खान ने कुछ ऐसे एनर्जेटिक अप्रोचेस को एडॉप्ट किए हुए थे which were very effective for the economic development and soon bore fruit in a rising rate of the economic growth। तो इस हवाले से जो अयूब खान के गवर्नमेंट की इकोनॉमिक रेट है, ग्रोथ रेट, वो 17% थी। ठीक है, मीन्स दैट के 6% उसमें उस टाइम इजाफा हुआ था। क्लियर। इसके अलावा जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के हवाले से जो और डेवलपमेंटल अप्रोचेस है उसको हम डिफरेंट सेक्टर्स ऑफ द इकोनॉमी में डिस्कस करते हैं, जैसा कि हैं एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स। सो एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स में भी अयूब खान ने बहुत इफेक्टिव इक़दामात एडॉप्ट किए हुए थे और इसमें जो एग्रीकल्चर डेवलपमेंट बैंक है उसका एक बहुत बड़ा मेजर रोल है, बिकॉज इट एक्सटेंडेड द क्रेडिट्स टू द फार्मर्स। ठीक है, इसके अलावा अयूब खान की जो गवर्नमेंट है उसने हर एक प्रोविंस में ऑटोनोमस एग्रीकल्चर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन को भी सेटअप किया हुआ था। किस लिए? ताकि जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है उसको ज़्यादा से ज़्यादा किया जा सके। ठीक है, बट हाउएवर जो सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट है एग्रीकल्चर रिफॉर्म के हवाले से अयूब खान के एरा में वो है द ग्रीन रिवॉल्यूशन। अब ग्रीन रिवॉल्यूशन क्या है? ये एक्चुअली न्यू मोड्स ऑफ इरिगेशन थी, न्यू मेथड ऑफ सप्लाई ऑफ वाटर थी, जिसको कहा जाता है ग्रीन रिवॉल्यूशन। ठीक है, जिसमें साइंटिफिक मेथड्स, मैकेनिकल पावर्स इंट्रोड्यूस हुए थे, ओल्ड मेथड ऑफ प्लॉइंग को चेंज करके न्यू टेक्नोलॉजी को, जैसा कि ट्रैक्टर हुआ, उसको इंट्रोड्यूस करवाया था। ठीक है, न्यू एग्रीकल्चर इनपुट्स को इंट्रोड्यूस करवाया था। बिकॉज ऑल दी एग्रीकल्चर इनपुट्स जो है वो किस पर डिपेंड करता है? वो अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर पर या गुड सप्लाई ऑफ वाटर पर डिपेंड करता है। सो देयरफॉर वाटर सप्लाई वाज द की वेरिएबल इन दी ग्रीन रिवॉल्यूशन। नेक्स्ट है लैंड रिफॉर्म। सो इस हवाले से 1958 में अयूब खान ने लैंड रिफॉर्म कमीशन को सेटअप करवाया और 1959 में गवर्नमेंट ने हद मुकर्रर कर दी, लिमिट रख दी कि एक पर्सन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 200 एकड़ जो है वो इरिगेटेड लैंड को रख सकता है, जबकि अनइरिगेटेड लैंड की जो हद थी, लिमिट थी, वो 400 तक कर दी गई इन द वेस्ट विंग ऑफ पाकिस्तान। ठीक है, एक पर्सन इतना रख सकता है। वाइल ऑन दी अदर हैंड ईस्ट विंग में जो लैंड होल्डिंग की लिमिटेशन थी वो बढ़ा दी गई। पहले 33 एकड़ ज़मीन जो थी वो रख सकते थे, जबकि इसमें बढ़ा दिया गया, इस रिफॉर्म के मुताबिक 48 कर दिया गया। सो इस तरीके से 40 लाख एकड़ जो ज़मीन थी वो पब्लिक के एक्विजिशन में आ जाती है। ठीक है, बिटवीन द 1959 एंड 69, और इसी ज़मीन को जो एक्वायर्ड हो जाती है, ठीक है, उसको सिविल और मिलिट्री ऑफिसर्स के हाथों बेच दिया जाता है। सो इट क्रिएटेड अ न्यू क्लास ऑफ फार्मर्स हैविंग मीडियम साइज होल्डिंग। क्लियर। नेक्स्ट है इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स। इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स जो अयूब खान की थी
وہ بیسڈ تھی اسپیسیفکلی آن دی اسٹریٹجی آف امپورٹ سبسٹیٹیوشن. مطلب یہ ہے کہ بجائے یہ کہ ایک ملک جو ہے وہ باہر سے چیزیں امپورٹ کرے، ٹھیک ہے، تو پاکستان کی جو پالیسی تھی وہ یہ تھی کہ وہ اپنے ہی انڈسٹریز پر، اپنے ہی ریسورسز پر وہ دار و مدار کر سکے اور اپنے ڈومیسٹک چیزوں کو وہ آگے بڑھا سکے. ٹھیک ہے، سو ان کی جو اسٹریٹجی تھی وہ کیا تھی؟ وہ امپورٹ سبسٹیوشن تھی. کلیئر؟ اس کے علاوہ ایوب خان جو تھے وہ اپنی جو انفینٹ انڈسٹریز تھے پاکستان کے، مینز پاکستان کے اپنے انڈسٹریز کو فروغ دینے کے لیے، ڈیولپمنٹل گروتھ کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ جو امپورٹڈ گڈس تھی ان پر ٹیرفس لگا دیے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ 1960 میں ایوب خان نے جو پرائز کنٹرول تھی وہ ہٹا دی گئی. ٹھیک ہے، فرام آلموسٹ آل دی پروڈکٹس. ٹھیک ہے، فورن ایکسچینج مارکیٹس واز لبرلائز، ایکسپورٹ ور سبسڈائزڈ. اس کے علاوہ ریجنل کوآپریشن فار ڈیولپمنٹ RCD کو اسٹیبلش کیا گیا. اس کے علاوہ اور جو ایوب خان کے جو ڈیولپمنٹل ریفارمز تھے انڈسٹریلز کے حوالے سے وہ یہ تھی کہ منگلا ڈیم، تربیلا ڈیم اور پاکستان کی جو فرسٹ سٹیل مل تھی کراچی میں وہ بھی ایوب خان کے دور میں اسٹیبلش ہوا. ٹھیک ہے، سو دیز ور دی مین ایونٹس آف دی ایوب ایرا. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے ٹریڈ اینڈ کامرس. سو ایوب خان نے ایکسپورٹ ارننگز کو بوسٹ کرنے کے لیے کیا کیا، یا کہہ لے کہ جو نیو انڈسٹریل انٹرپرائزر تھے یا ایکسپورٹرز تھے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک پروگرام کو، ایک اسکیم کو متعارف کروایا جس کا نیم تھا دی ایکسپورٹ بونس واؤچر اسکیم. اس اسکیم کے مطابق اگر کوئی شخص پاکستانی گڈس کو ایکسپورٹ کر کے زر مبادلہ کماتا ہے تو اسے اسی زر مبادلہ کے رقم کے مطابق واؤچر دیا جاتا تھا. نیکسٹ ہے لا ریفارمز. تو اس حوالے سے ایوب خان نے ایک لیگل کمیشن کو اپوائنٹ کیا جس کا مقصد تھا کہ وہ اباؤٹ دی فیملی اور میرج لاز کے حوالے سے سجیشن دیں گی. ٹھیک ہے، سو اس کمیشن کے تھرو جو رپورٹ تیار ہوتی ہے اس کو ایوب خان ایگزامن کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ فیملی لا آرڈیننس پاس کرتے ہیں، ایشو کرتے ہیں 1961 میں. سو اس FLO میں کیا تھا فیملی لا آرڈیننس میں کہ ہر ایک شادی جو ہوگی وہ اب یونین کونسل میں رجسٹرڈ ہوں گی. اس کے علاوہ اگر کسی کو دوسری شادی کرنی ہوگی تو اسے یونین کونسل کے ریفرنس کی ضرورت ہوگی. مطلب یہ ہے کہ وہ کہ جب تک اسے پہلے وائف سے پرمیشن نہیں ملتا تو اس وقت تک جو یونین کونسل ہیں وہ اس وقت تک ان کو پرمیشن نہیں دیں گی سیکنڈ میرج کا. اس کے علاوہ جو پولی گیمی ہے اس پر ریسٹرکشنز لگا لیا گیا اینڈ میرجز اینڈ ڈائیورس کو ریگولیٹ کیا گیا. نیکسٹ ریفارم ہے ایجوکیشنل ریفارم. سو اس حوالے سے بھی ایوب خان نے ایک کمیشن کو سیٹ اپ کیا آن دی نیم آف نیشنل ایجوکیشن. ٹھیک ہے، 1958 میں کیا تھا. ٹھیک ہے، اس کمیشن نے ریکمینڈ کیا فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن. پہلے گریڈ 5 تک تھا، پھر بعد میں گریڈ 8 تک مقرر کر دیا گیا. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جو انٹرمیڈیٹ کلاسز تھے ان کو کالج سے علیحدہ کر دیا گیا اور ان کو سیکنڈری ایجوکیشن میں شامل کر دیا گیا. نیکسٹ جو ہے اس ایجوکیشن ریفارمز میں کیا ہوا کہ دا کمیشن آلسو پلانڈ نیو سیلیبی ٹو ریز ایجوکیشن اسٹینڈرڈ. ٹھیک ہے، نیکسٹ ریفارم ہے سوشل ریفارم. سوشل ریفارمز کے حوالے سے ایوب خان رجیم نے بہت اسٹرکٹ اقدامات کیے. So for checking illegal practices of the society, Ayub Khan regime moved very quickly to check corruption, black marketing and hoarding. ٹھیک ہے، اور اس کے لیے
ایوب خان نے کیا کیا کہ پنشمنٹ مقرر کر دی کہ اگر کوئی شخص ملوث ہوا کرپشن میں، بلیک مارکیٹنگ میں، اسمگلنگ میں ایکسیٹرا، تو ان کو 14 سال کی سزا دی جائے گی. ٹھیک ہے، تو جو سسپیکٹڈ ہارڈرز ہوتے ہیں، اسمگلرز ہوتے ہیں، تو ان پر ایوب خان کے رجیم میں چھاپے لگائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے تقریباً کہہ لے کہ 8,35,500 جو تھی وہ لگژری گڈس جو ہے وہ برآمد کیے جاتے ہیں، بیلز آف کلوتھ کو برآمد کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ گندم کے گوداموں پر چھاپے لگائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے بڑی تعداد میں گندم جو تھی وہ برآمد ہوئی تھی. اس کے علاوہ چاولوں کے گوداموں پر بھی چھاپے لگائے گئے تھے، جس کی وجہ سے وہاں سے بھی بہت بڑی برآمد ہوئی تھی. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ دس سوشل ریفارمز brought about a sharp decline in the prices of all essential goods. کہتے ہیں کہ ایوب خان کے رجیم میں جو آل اسینشیل گڈس تھیں، جو ضرورت کی اشیاء تھی، ان کی قیمتیں بہت کم ہوئی تھیں. مور اوور سیکیورٹی کو بھی ٹائٹنڈ کیا گیا تھا تاکہ وہ اسمگلرز پر قابو پا سکیں. اس کے علاوہ ایوب خان نے پروڈا کو بھی انٹروڈیوس کیا ہوا تھا، جس کے بیس پر وہ لوگ جو کہ کرپشن میں ملوث پائے جاتے تھے تو ان کو اس پروڈا کے تحت 15 ایئرز کے لیے اپنے آفیسز سے بے دخل کیا جاتا تھا. اوکے، the next and last reform ہے وہ تھی about the administrative reform، جو کہ کہلاتا ہے بیسک ڈیموکریسی سسٹم، جس کو ایوب خان نے انٹروڈیوس کیا ہوا تھا. کب کیا ہوا تھا؟ 27 اکتوبر 1959 کو. Now what is بیسک ڈیموکریسی سسٹم؟ اب اس کو ڈسکس کرتے ہیں. سو یہ ایک ایسا نیٹ ورک تھا جس میں لوکل جو سیلف گورننگ باڈیز تھے ان کو انٹر لنک کیا جاتا تھا گورنمنٹ کے ساتھ. ٹھیک ہے، ان سمپل ورڈز میں بتاتی چلوں کہ یہ ایک چین تھا جس کے تھرو لوکل پیپل گورنمنٹ کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہوتے تھے. ٹھیک ہے، جس کو کہا جاتا ہے بیسک ڈیموکریسیز، اینڈ شارٹلی ہم اس کو بی ڈی سسٹم بھی بولتے ہیں. سو اکارڈنگ ٹو دا بی ڈی سسٹم اس میں کیا ہوتا تھا؟ اس میں پیپل الیکٹ کرتے تھے ممبر آف دی بی ڈی کو. ٹھیک ہے، کیسے الیکٹ کرتے تھے اس کو ہم آگے ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے، سو اس بیسک ڈیموکریسیز یا بی ڈی سسٹم کے ٹوٹل ممبرز کی جو تعداد تھی وہ 80,000 تھی، جبکہ بعد میں اس کو انکریز کر دیا گیا، 1,20,000 کر دیے گئے. مور اوور جب ایوب خان نے کنسٹیٹیوشن آف 1962 کو پریزنٹ کیا تو اس میں ایوب خان نے بی ڈی سسٹم کو الیکٹورل کالج کا درجہ دیا، جس میں الیکٹورل کالج میں کیا ہوتا ہے؟ اس کا فنکشن یہ ہوتا ہے ٹو الیکٹ دا پریزیڈنٹ اینڈ نیشنل اینڈ پروونشل اسمبلیز ممبر. کلیئر؟ اب بیسک ڈیموکریسیز کو میں تھوڑا اور ایکسپلین کرتی چلوں. اس کے ٹوٹل 5 ٹائرز آف انسٹیٹیوشن تھے. ٹھیک ہے، نمبر 1 تھا یونین کونسل اینڈ یونین کمیٹی. ٹھیک ہے، یونین کونسل رورل ایریا کے لیے تھا، یونین کمیٹی جو تھی وہ اربن ایریا کے لیے تھی. سیکنڈ نمبر پہ ہیں تحصیل کونسل، تھرڈ ڈسٹرکٹ کونسل، فورتھ ڈویژنل کونسل اینڈ دا ففتھ ون واز پروونشل ایڈوائزری کونسل. ٹھیک ہے، سو جو یونین کونسل یا یونین کمیٹی تھا اٹ واز دا لویسٹ ٹائر آف دی انسٹیٹیوشن، اور جو پروونشل ایڈوائزری کونسل تھا وہ سب سے اپر ٹائر آف دی انسٹیٹیوشن تھا، جس میں پریزیڈنٹ کو الیکٹ کیا جاتا تھا. ٹھیک ہے، سو یونین کونسل میں کیا ہوتا تھا کہ فار ایگزامپل ایک ایریا میں 1000 پاپولیشن ہے تو اس 1000 پاپولیشن کے لیے کیا ہوتا تھا کہ ایک ممبر کو الیکٹ کیا جاتا تھا اور 1000 ممبر ان کو ووٹ دے کے الیکٹ کرتے تھے. ٹھیک ہے، اور وہی جو ممبر
جو الیکٹ ہوتا تھا اس کو چیئرمین کہتے تھے یا ناظم وہ کہلاتا تھا، اور وہ اس بی ڈی کا یا بیسک ڈیموکریسی سسٹم کا ممبر ہوتا تھا. ٹھیک ہے. اسی طرح تحصیل کونسل میں پاپولیشن اس سے زیادہ ہوتی تھی، ڈسٹرکٹ کونسل میں اس سے زیادہ، ڈویژنل اینڈ پروونشل، تو اس طرح سو آن جو تھی ان کی ڈسٹریبیوشن تھی. ٹھیک ہے. سو دس واز آل اباؤٹ دی ریفارمز آف دی ایوب خان. Hope you guys will understand this, but if you have any question, do write your question in the comment section below, and if you like my video, do subscribe my channel and hit the bell icon. Thank you for watching my video. Allah Hafiz.